یکجہتی کشمیر ریلی علی آباد تھانے سے ہوتے ہوئے الکریم بیکری پہ اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں سول سوسائٹی، انتظامیہ، طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی میں مودی سرکار کی بربریت کے خلاف خوب نعرے بازی کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شرکا کا کہنا تھا کہ مودی سرکار نے حسین وادی کشمیر میں ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے اور عالمی طاقتیں خاموش تماشائی ہیں۔ جب تک کشمیر کو مکمل آزادی نہیں ملتی، گلگت بلتستان کے باسی ہر پلیٹ فارم میں کشمیر بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ کیمرہ مین مویز شاہ کے ساتھ انارہ صاحب خان، حمزہ نیوز، حمزہ۔